जनाब, हुस्न को चांद, जवानी को कंवल कहते हैं, इनकी सूरत नजर आए तो उसे गजल कहते हैं। उफ, वो मर मर का तराशा हुआ शफाफ वो बदन, देखने वाले उसे ताज महल कहते हैं। मुखालिफिन पे जो गिराती है बिजलियां, लोग उसे सिर्फ कंवल कंवल कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, वेलकम टू जैन ईद शो। बहुत शुक्रिया, आज आप तशरीफ लाएं। तो सबसे पहले मैं आपके लिए एक शेर अर्ज करूं, क्योंकि ईद उल अजहा है तो स्पेशली शेर आपके लिए है। ना कर खुद को कंजूस इतना कि ईदी देने से पहले, ना कर खुद को कंजूस इतना कि ईदी देने से पहले जेब तुम्हारी खुद बोले तू बड़ा कंजूस है। तो आज है ईद की ट्रांसमिशन, हमारे साथ है कंवल शौज़ैब, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की आल पाकिस्तान की सदर वो विंग की हैं, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की MNA भी हैं, और भी होप अगर आप समझते हैं कि मैं ये कह रहा हूं तो आने वाले दिनों की पार्लियामेंट की मेंबर बनने जा रही हैं। जनाब कंवल शौज़ैब जी, ईद मुबारक आपको। आपको ईद मुबारक। आपकी ये जनवन तो ईद जैसे है वो बड़ी बोर बोर सी है। जाहिर बात है, जब एक लीडर आप लोगों का जेल के अंदर हो तो फिर ईदें और शब रातें ये बड़ी दूर चली जाती हैं। चलते हैं आज के ट्रेंडिंग की तरफ, और ईद है इस वक्त स्पेशल ट्रांसमिशन। लोग जो है वो हंडिया बना रहे हैं, कोई जनाब टिके बना रहा है तो कोई जनाब मुख्तलिफ डिशेस पका रहा है। आपका ईद का दिन कैसा चल रहा है? अच्छा, आपने वो कंजूसी की बात की तो इस वाली ईद पे तो हमें बचपन से बताया गया कि कोई ईदी सीधी नहीं होती है, सिर्फ गोश्त ही गोश्त होता है। तो ठीक है, आपके लिए भी वही होगा। वैसे भी हमारा ताल्लुक पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से हम ईदी देने वालों में बिल्कुल भी नहीं है। अभी तक भी वही है, बिस्किट चाय काम बिल्कुल वही है। और बचत के चंदा असूलों पे। लेकिन ये एक ऐसी ईद है जिसपे गोश्त बड़े खुले दिल से बनाते भी हैं, खिलाते भी हैं। तो मेरी भी ईद जो है, ये वाली ईद खसूसन, ये मेरे खानदान वालों को बहुत इसका इंतजार होता है, बिलखसूस मेरे बच्चों का, क्योंकि पूरे साल में ये वाहिद ईद है जिसपे मैं बहुत ज्यादा किचन में जाती हूँ और गोश्त की कुकिंग करती हूँ। अदरवाइज बहुत मुश्किल होता है कि मुझे टाइम नॉर्मल रात में नहीं जाते तो नहीं। कुकिंग मैंने बहुत की है, बच्चे जब छोटे थे उनको खुद ही खिलाया है, सब कुछ किया। लेकिन फिर अब जाहिर है जो मसरूफियात है, तो या तो हम मुखालिफिन पे बिजलियां गिरा सकते हैं या हम खाने पका सकते हैं। ठीक है, आजकल बदोबदी का दौर है। ये बदोबदी है क्या? वैसे मुझे भी आज तक समझ नहीं आया। आपने बड़ा सुन लिया होगा ये बदोबदी बदोबदी, ये क्या है? पता नहीं जी, हमने भी बचपन में गाना सुना था बदोबदी वाला, उसके अलावा तो मुझे पता नहीं है कि क्या है बदोबदी। मुझे तो ये पता है कि आजकल बड़ा फस्तायत का दौर है। फस्तायत का दौर, ईद का दिन है कि आप हमारी मेहमान है। ईद के दिन और क्या क्या मसरूफियात हैं? आज ईद शो में बैठी हैं, ईद का दिन भी है, तो इस ईद के दिन आपकी क्या मसरूफियात? देखिए, ये वाली एक ऐसी ईद है जिसमें बहुत बहुत बिजी गुजरती है, क्योंकि कुर्बानी देते हैं। पिछले साल तो हमारी अपनी कुर्बानियां हुई हुई थी, इसलिए हमने दीनी कुर्बानी छुपे हुए थे। अब शुक्र है कि बाहर आए हैं। अभी भी अदालतों के चक्करों के साथ साथ इस दफा कोशिश की है कि जो सुन्नत इब्राहिमी है वो पूरी करें। तो गोश्त संभालना होता है, फिर गोश्त बांटने की जिम्मेदारी होती है कि टाइम पे, और जाहिर है गर्मी बहुत ज्यादा हो तो गोश्त खराब होने के चांसेस होते हैं। तो टाइमली कुर्बानी भी हो जाए और वक्ती जो है वो जो जिनका हिस्सा बनता है, खास तौर पे जो गरीबो गुरबा का है, फिर अपने अकरबा या रिश्तेदारों का है, वो उन तक पहुंच जाए। तो बस ये वाली जिम्मेदारी पूरी करके फिर हम किचन में पहुंच जाते हैं। ठीक है, पकाना खिलाना है, फिर उस पे लग जाते हैं। बड़ी बात है ये। अच्छा, ये मुझे बताएं कि नाजरीन ये भी जानना चाहते हैं कि कंवल शौज़ैब, जहाँ पे इमरान खान ने जो उन्हें इज्जत देनी थी और PTI ने जो इज्जत देनी थी वो ऑलरेडी आपके पास है। इमरान खान से पहली कब और कहाँ मुलाकात हुई थी? खान साहब से पहली मुलाकात हुई थी जी, मैंने उनको जब फर्स्ट टाइम देखा था तो वो हमारा पुराना जो ऑफिस था उसमें, G6 के ऑफिस पे, और वो उनका चेयरमैन रूम था ऊपर, वहाँ पर उनको मेरी मतलब मुलाकात थी पहली, फर्स्ट टाइम लाइव मैंने खान साहब को देखा था। और उनसे 1-to-1 मुलाकात या वैसे जब इंट्रोडक्शन हुआ है, वो उनके घर पे नीतीश कुमार साहब आए हुए थे, तो वहाँ पर इनवाइट किया गया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऐसी खवातीन को बुलाया जाए, क्योंकि जो वो डेलीगेशन आया हुआ था उनके साथ खवातीन थी। तो उन्होंने कहा ऐसी खवातीन को ज़रूर बुलाएं जिनको कोई नो हाउ हो साउथ एशिया की पॉलिटिक्स के बारे में। मैं उस वक्त MPhil कर रही थी और मेरा एक मेन सब्जेक्ट था कंपैरेटिव पॉलिटिक्स ऑफ साउथ एशिया। तो मुझे भी आपकी रिसर्च भी बड़ी तगड़ी होगी। जी हाँ, मैं वहाँ गई हूँ। फिर मैंने नीतीश कुमार साहब से 1-2 क्वेश्चंस किए तो खान साहब ने मुझे बड़ा अप्रिशिएट किया
اور پھر انہوں نے مجھے کہا، کہتے ہیں ویری گڈ، اور آپ جس طرح کے پڑھے لکھے ینگ لوگ ہیں، خواتین خاص طور پہ جو ہیں، ان کی پوری ٹیم بنائیں، اور میں چاہتا ہوں کہ پڑھی لکھی خواتین ہماری آگے آئیں. تو وہ ان سے اس سے پہلے ملاقاتیں ہوئی بھی تھیں، لیکن جتنا انسپائر تھی اس سے پہلے؟ میں تو جی 5 سال کی عمر سے انسپائرڈ ہوں اس وقت سے، اور جب پارٹی بنی تھی تو اسی وقت ہی میں نے جوائن کی تھی، تب میرا آئی ڈی کارڈ بھی نہیں بنا ہوا تھا. ٹھیک ہے. مشکل میں اور میرے والد صاحب، ہم دونوں عمران خان صاحب کے، میں اس وقت 5 سال کی تھی، اور ابو تو ظاہر ہے وہ ان کو دیکھتے تھے، تو وہ ہمارے چھوٹے ہوتے وہ ہمارے کرکٹ کے ہیرو تھے. پھر اس کے بعد جب وہ کینسر ہاسپٹل بننا شروع ہوا تو ہم وہ والے جنریشن ہے جس نے وہ سارے ٹکٹس وغیرہ کیے. اور مجھے کیونکہ ریسرچ کا بہت شوق تھا، اور کینسر کے لیے میرے ذہن میں بچپن سے آتا تھا کہ اس کی ٹریٹمنٹ ہونی چاہیے، پتہ چلنا چاہیے، لوگوں کو اتنی تکلیف نہ ہو. اور پھر جب انہوں نے سیاست سٹارٹ کی تو پھر میرا اس وقت میں نے وہ پارٹی. حالیہ جو مشکل دور گزرا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، تو مختلف لیڈر جو ہے وہ غائب ہو گئے، تو آپ نے یہ زمانہ غائب جو ہے وہ کیسے گزارا؟ کہاں تھی؟ کیا کیا کرتی تھی؟ سارا دن کیسے گزرتا تھا؟ دیکھیے غور، ابھی مشکل وقت گزرا نہیں ہے، گزر رہا ہے، گزر جائے گا انشاءاللہ. اور ہمیں تو جو ہمارے لیڈر نے حکم دیا ہم نے اس کی پیروی کی. میرا یہ خیال ہے جو میرے لوگ دوست گرفتار ہوئے اور مشکل وقت سے گزرے، واقعی ایک انہوں نے بہت تکلیف دہ وقت کاٹا ہے، لیکن کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے بہت آسانیاں دیکھی ہیں. آپ یقین مانیں کہ گرفتاری نہ دے کے یا گرفتار نہ ہو کے اس ملک میں چھپنا بہت مشکل کام، بہت مشکل ہے، جب ہماری ٹریننگ بھی نہ ہوئی بھی ہو. ٹھیک ہے. اور وہ بہت مشکل ٹائم کاٹا ہے. میں 10-11 شروع کے ٹائم پہ مختلف گھروں میں گئی. لوگوں نے پہلے ہمیں بہت انوائٹ کیا ہوتا تھا کہ آپ ہمارے پاس جی بڑے کمرے ہیں، آپ ہمارے پاس آ جائیں. جب ہم ان کے پاس چلے جاتے تھے تو وہ اگلے دن کہتے تھے اب یہاں سے جائیں آپ. اچھا. تو وہ ایک واقعہ سنا ہے جس دن آپ نے بڑا وہ ہرڈل فیلز کیوں کہ میں جب کوئی بچوں سے بھی دور ہوں، 5واں فیملی سے بھی دور 6واں گھر تھا، بچوں کو تو پھر ہم ملے ہی نہیں. ایک دفعہ ملی ہوں، بیٹا میرا بہت رو رہا تھا، وہ بہت زیادہ، کیونکہ جس دن مجھے بہت مار پڑی تھی 9 مئی کی رات کو جب میں گھر واپس آئی ہوں، میرے سر میں سے اور کمر سے اور کان میں سے جب خون برآمد ہو رہا تھا تو وہ بچہ ڈر گیا. یہ سوال آگے میں جا کے اس کی ڈیٹیل لوں گا. جی ہاں. تو وہ اس کے بعد نا وہ بہت گھبرا گیا، اور وہ جہاں کہیں پولیس وغیرہ کو دیکھتا تھا تو وہ چیخیں مارتا تھا کہ مجھے یہ ہمیں مار دیں گے. تو اس لیے پھر ہم نے ان کو بچوں کو دور کر دیا. تو 6 مہینے تو میں بچوں کو ملی نہیں، اور ہم کالز بھی نہیں کرتے تھے کہ ان کی سیفٹی کی وجہ سے بھی. ٹھیک ہے. اور باقی فیملی والے ویسے ہی ہم سے ملنا نہیں چاہتے تھے. وہ تو کوئی ہمارے مالی تک نے گھر چھوڑ دیا کہ بھائی ہمارا ان سے کوئی لینا دینا نہیں. اچھا. واہ. تو یہ مشکل وقت میں بہت سارے لوگوں کا پتہ لگتا ہے. کئی ایسے شروع میں گئے گھروں میں، کچھ ہم نے خود ہی جلدی چھوڑ دیے کہ ان کے لیے برڈن نہ بنے. لیکن کچھ ایسے گھر تھے جہاں سے ہمیں جب ایسے طریقے سے کہا گیا کہ آپ جائیں تو پھر بڑا دکھ ہوا. ایک رات کو تقریباً میں 11 بجے نکلی ہوں گھر سے. دن میں تو ہم موومنٹ نہیں کرتے تھے، تو رات کو 11 بجے سامان کے ساتھ، گاڑی بدلی ہوئی تھی، ہولیے بدلے ہوئے تھے، بچے تھے نہیں پاس، حالات خراب تھے. تو تب جب میں نکلی ہوں تو میرا، اور وہ یہی ٹائم تھا، یہ بڑی عید آ رہی تھی پچھلے سال، ایگزیکٹ یہی ٹائم تھا. اور تو میں باہر نکلی ہوں تو میں بہت روئی اس دن. میں نے کہا کہ میرا پورا گھر خالی پڑا ہوا ہے، اور نہ میرے بچے میرے ساتھ رہ سکتے ہیں، نہ میری والدہ رہ سکتی ہیں، نہ میرے کوئی اور فیملی والے مجھے اس وقت اون کر رہے ہیں. تو میرے ہسبینڈ تھے اور میرا بھائی کو پھر انہوں نے بلا لیا. تو میں نے انہیں کہا آپ مجھے نا ادھر گھر چھوڑائیں، کوئی بات نہیں، اگر میں اریسٹ ہوگی تو کم از کم میں اریسٹ ہوں گی، آپ لوگوں کی تو جان چھوٹ جائے گی. اس وقت تو آپ سارے میری وجہ سے خوار ہو رہے ہیں، اور ظاہر ہے پھر اور قسم کے بھی بہت پریشرز آ رہے ہیں. تو میں کوئی 5 گھنٹے بہت زیادہ روئی، اور ہم سڑکوں پہ پھرتے رہے، آگے ناکے لگے تھے وہاں پہ پریشان ہوتے تھے. پھر انہوں نے بڑی مشکل مجھے کنونس کیا. اب ہمیں یہ نہیں پتا تھا ہم نے جانا. کوئی ایسا بھی فیز آیا تھا جب سڑک پہ ناکے لگے ہوئے تو لوگوں نے آپ کو پہچان لیا ہو کہ یہ کمل شوزم پہ گرفتاری بڑی قریب ہوئی ہو؟ شروع میں ہوا تھا، وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. لیکن بہرحال اس ٹائم پہ پھر مجھے انہوں نے بہت، میرے ہسبینڈ نے بہت سپورٹ کیا. انہوں نے مجھے بڑا، ایک بات پہ میں بلیک میل ہوگی. انہوں نے کہا آپ کے لیڈر نے آپ کو کیا کہا ہے؟ میں کہ انہوں نے کہا کہ گرفتار نہیں ہونا، اپنے آپ کو بچا کے رکھنا ہے. کہتے پھر آپ کی مرضی ہے کہ اگر آپ اپنے لیڈر کی بات ماننا چاہتی ہیں یا نہیں. پھر میں نے آنسو پہنچ لی، اور اس کے بعد میں نہیں کبھی روئی. میں روئی تو پھر میں اللہ کے آگے روئی ہوں، اور میں انسانوں کے آگے کبھی نہیں روئی، اور نہ میں کمزور ہوئی. ٹھیک ہے. اور میں اتنا بس صرف بتاؤں گی کہ ایک بہت ہی چھوٹا، کوئی 4 مرلے کا گھر ہوگا، اس کی چھت کے اوپر 3ری منزل پہ ایک سرونٹ کوارٹر ٹائپ کمرہ تھا جس میں میں نے بہت زیادہ ٹائم گزارا. گرمی بھی وہیں گزاری ہے، اور پھر سردی شروع ہوئی تو بھی گزاری ہے. اور اتنی مجھے عادت پڑ گئی تھی ایک کونے میں بیٹھنے کی کہ میں
اس کے بعد اب میں جب باہر آئی ہوں تو میرے گھٹنے کافی خراب ہو گئے, سب جیل قرار دیے. جی تقریباً ایسے, کیونکہ میری بات ہوئی تھی بیچ میں ملیکہ بخاری جب نکل کر آئی ہیں, تو انہوں نے مجھے ایک جملہ بولا اور وہ بس بہت رو رہی تھی. انہوں نے مجھے کہا کہ آپ ایک قبر کھود لیں اور اس میں زندہ لیٹ جائیں تو بہتر ہوگا, بجائے اس کے کہ آپ گرفتاری دے دیں, پکڑی مت جانا. بس اس نے مجھے یہ بات کہی, کہتی بس میں تمہیں بہنوں والا کہہ رہی ہوں کہ پکڑی مت جانا, اگر تم قبر کھود کے زندہ لیٹ جاؤ گی نا تو کم تکلیف میں ہوگی, اگر پکڑی جاؤ گی تو بہت تذلیل کریں گے. اس بات کو میں نے ایسا پلے باندھا کہ پھر میں باہر نہیں نکلتی تھی. مجھے نہیں پتا دن کب ہوا ہے, نہ مجھے رات کا پتا, نہ مجھے سورج کا پتا ہوتا تھا, نہ مجھے بارش کا پتا. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. اسپیشل عید ٹرانسمیشن ہے آج. آپ کی جو ہے وہ بڑی سخت مخالف ہیں, جو میڈیا کمپیریزن کرتا ہے, پبلک کمپیریزن کرتی ہے, وہ مریم نواز ہے. مریم نواز کو آپ کو غصہ کس بات پہ آتا ہے؟ مریم نواز کو آپ پہ غصہ کس بات کا؟ مجھے نہیں پتا جی ان کو میرے پہ غصہ کیوں آتا ہے. میری ان سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے. میری دشمنی ان سے بنیادی اس بات پہ ہے, ایک تو نظریاتی, دوسری یہ کہ سیاسی تو نہیں کہ, لیکن نظریاتی پہ ہی میں زیادہ فوکس کروں گی, کیونکہ نظریاتی ہے. میں اس بات پہ بلیو کرتی ہوں کہ آپ اگر سیاست میں آئی ہیں تو آپ کے اپنے میرٹس ہونے چاہیے تھے. آپ کو یہ اپنی ڈائنیسٹک پالیٹکس کو یوز نہیں کرنا چاہیے تھا. آپ اس کے لیے کوالیفائی نہیں کرتی تھی. ٹھیک ہے. اور پھر اب آپ وزیر اعلیٰ بھی وہی بیساکھیاں لے کے بنی, پھر آپ نے ایک ووٹ کو عزت دو کا ایک جھوٹا نیریٹو بنایا, اور اینڈ میں پھر ووٹ کو جو جتنی عزت دی گئی ہے وہ آپ کے سامنے ڈبے ہی اٹھا لیے گئے. ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے میرے سچ بولنے پہ ان کو میرے سے زیادہ تکلیف ہوتی ہے. اچھا کنول شوذب, آپ نے آپ کو اگلے 10 سالوں میں کہاں دیکھ رہی ہیں؟ اللہ کرے کہ میں اس تیسرے کمرے پہ نہ دیکھ رہی ہوں جہاں میں ٹائم گزار کے آئی ہوں, میں زمین پہ موجود رہوں. ٹھیک ہے. دیکھیں میں گوہر, شاید بہت لوگوں کو پتہ نہیں ہے, میں کوئی بہت زیادہ ایمبیشس قسم کی سیاستدان اپنے آپ کو نہیں سمجھتی. I know. میرا ایک نظریہ یہ ہے کہ میں خان صاحب سے بہت زیادہ ایک انسپریشن ہے میری, ایک ان سے رسپیکٹ اور محبت کا رشتہ ہے. 18 سال ہو گئے ہیں اور انہوں نے میری جس طرح کی مینٹورنگ اور گرومنگ کی ہے, اس میں اب سیاسی پوزیشن یا کوئی بہت بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھنا میرا مقصد ہی نہیں رہا ہے. میں یہ ملک چھوڑ کے نہیں جانا چاہتی تھی. اس کے لیے میں نے 6-7 دفعہ اپوائنٹمنٹ لیٹر آئے ہوئے میرے ہسبینڈ کے, میں نے پھاڑ کے ڈسٹ بن میں ڈالے کہ میں نے نہیں جانا. تو میں 10 سال بعد اپنے ملک کو دیکھنا چاہتی ہوں کہ وہاں ہو جس کے لیے میں نے یہ سارا سفر کیا تھا. اسٹرگل کیا. میری کئی پوزیشننگ ہے یا نہیں ہے وہ میٹر نہیں کرتی, لیکن میرا ملک دنیا کے کس رینک پہ آتا ہے اور میرے کنول شوذب اگلے کہیں 10 سالوں میں نون لیگ میں یا پیپلز پارٹی میں دیکھی جائیں گی؟ اگر نون لیگ اور پیپلز پارٹی پی ٹی آئی جوائن کر لیں تو ہو سکتا ہے میں بھی دیکھی جائے, لیکن میرے ڈی این اے میں کوئی اور پارٹی آئی نہیں سکتی. ٹھیک ہے. کنول شوذب یہ بتائیں کہ غصہ کس بات پہ آتا ہے جینوئن طور پہ؟ غصہ مجھے بہت آتا ہے. ہاں, کس چیز پہ آتا ہے؟ لیکن اب میں نے بہت کنٹرول کرنا سیکھ لیا ہے. پتہ نہیں, مجھے شاید جھوٹ بولنے کی عادت نہیں ہے, اور میں سیاست کے حساب سے بہت زیادہ اسٹریٹ فارورڈ ہوں جو مجھے لوگ بتاتے ہیں. تو پھر اس میں یہ کہ مجھے جب اس طرح کی ٹپیکل سیاست نہیں میں کر پاتی تو پھر مجھے غصہ آتا ہے. ٹپیکل سیاست نہ کرنے پہ آپ کو غصہ آتا ہے؟ اپنے آپ پہ آتا ہے. کبھی فیملی میں کیا؟ بہت زیادہ. ان کو تو آپ کبھی چھیڑے ہی نہ, وہ کہیں گے اتنی اس سے زیادہ بڑی ہٹلر ہی کوئی نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے, پورا دبدبا بھائی پہ ڈالا ہوا ہمارے پہ. نہیں, ان سے پہلے جو باقی بہن بھائی تھے ان پہ بھی پریکٹس بہت کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. میں گھر میں سب سے بڑی ہوں اپنے بہن بھائیوں میں, اور میرے نہ فادر کی کوئی بہن تھی نہ میری والدہ کی کوئی بہن. بچپن میں کیسے عید گزارتی تھی اور آج کل کیسے گزارتی؟ بچپن کا کوئی واقعہ سنائیں. بہت شرارتی تھی, بہت شرارتی تھی, اور ہمارے گھر کی عیدیں جو ہیں وہ بہت زیادہ سیلیبریٹ کی جاتی تھی. تو اور یہ والی عید پہ ہم نے سب نے ایک بکرا پکڑا ہوتا تھا, پھر اس کو صبح صبح لے کے جانا. پھر ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ یہ بکرا جو ہے نا یہ قیامت کے دن گواہی دے گا, اور یہ آپ کو پل صراط سے بھی گزروائے گا کہ انہوں نے قربانی دی. تو وہ امیجنیشن بڑی زیادہ ہوتی تھی. تو پھر میں سوچا کرتی تھی کہ ہمارے تو 2 پاؤں ہیں تو ہم گزر جائیں گے, یہ 4 پاؤں پہ کیسے گزر کے جائیں. یہ دیکھیں, یہ بڑی اچھی بات ہے. عید میں ایک نئی بات نکل آئی ہے, جو بکرا جو ہے وہ 4 ٹانگوں والا پل صراط سے کیسے گزرے گا. یہ تو واقعتاً ایک چوری سیٹ تھی. یہی بکرا آپ کو پل صراط سے گزارے گا. کہ یہ آگے جا رہا ہوگا, ہم پیچھے ہوں گے, تو یہ ہمیں کیسے گزارے گا. ٹھیک ہے, وہ بچپن کی چیزیں. پھر ہمیں یہ ہوتا تھا کہ کس کا بکرا زیادہ تگڑا ہے, کس نے بڑے والا لیا ہے, کس نے چھوٹے والا لیا. وہ آئے ہوئے ہوتے تھے کافی سارے. ہم احمد پور میں عید کرتے تھے تو کوئی 8-9 یا 12 کے قریب بکرے ہوتے تھے دادا دادی کے لیے ہونا. پھر اچھا سب سے بڑی صبح کی ایکسرسائز یہ ہوتی تھی کہ بکرے کو اندر لے کے جانا ہے اور ہاتھ جس سے پھروانا ہے قربانی کے لیے, اور پھر واپس لا کے اس کو
ذبح کے لیے. کروانا. اب ذبح کے لیے ایک بڑا دل کو تکلیف ہوتی ہے. ہاں تو وہ پھر ہمارے پیرنٹس نے, میرے فادر اور یہ تایا چچا سارے اکٹھے کھڑے ہوتے تھے, تو وہ ہمیں کوشش کرتے تھے, ہم سارے بہن بھائی کزن سارے نہیں سائڈ پہ کرتے تھے, ہمیں کھڑا رہنے دیتے تھے. اور وہ کہتے تھے کہ دیکھو یہ اللہ کی راہ میں جب آپ قربانی دیتے ہیں تو اس پہ پھر دل کو آپ نے پکا رکھنا ہوتا ہے. تو وہ ہم نے پھر سیکھ لیا. صحیح جی. اچھا تو آج کل کیسے کرتی ہیں پھر مینج؟ آج کل بھی وہ بکرے پہ ہاتھ رکھتی ہیں, بکرے پہ اسی طرح کا سین چلتا ہے, یا پھر آج کل کہتی ہیں اچھا کسائی آ گیا آج کل تو ہم خود ہی دیکھیں قربانی والے بنے ہوئے تو ہمارے پہ نہ ہو. ٹھیک ہے دیکھیں ہوتی ہے ابھی بھی 2 بکرے اگر ہو تو پھر وہ جو ہے یا تو چھری پہ ہاتھ رکھوا لیتے ہیں یا بکرے پہ ہاتھ رکھوا لیتے ہیں, جو سنت ہے وہ تو پوری. ٹھیک ہے. اچھا کمل شہزاب, کیونکہ اسپیشل عید ٹرانسمیشن ہے ہمارے, یہ ایک عید کا سیگمنٹ ہے, ظاہری بات ہے آپ عید والے دن ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف ہیں اور لائیو ٹرانسمیشن اس وقت جاری ہے. اور آج ایک عید ہے قیدی نمبر 804 کے نام پہ لوگ کر رہے ہیں, جانور لوگوں نے قیدی نمبر 804 کے منڈیوں تک لے کے آ گئے. آج تو پھر کوئی گانا سنا دے یا کوئی نظم سنا دے عمران خان کے لیے. دیکھیں گانے والا آسپیکٹ تو میرا بالکل ہی ختم ہو گیا ہے. سنتی تھی لائف بہت زیادہ, ابھی بھی سنتی ہوں. سنتی ہے, وہ تو انسان کی مطلب ایک روح کی غذا ہے. گیا بھی ہے, گاتی رہی ہوں میں کمپٹیشنز میں. چلیں آج تو ملی نغمے آج شو میں آپ 2 انترے سنا. ترانے کافی گاتے رہے, اور لیکن یہ کہ اب کیونکہ اتنے نعرے لگائے, آپ نے دیکھا ہی ہوگا مجھے اکثر آپ کور کر رہے ہوتے ہیں, میرے تو ووکل کارڈز ہی ختم ہو گئے ہیں, گانے والا سسٹم ختم ہو گیا جی. پھر بھی باقی قیدی نمبر 804 کی آپ نے بات کی ہے, دیکھیں ہماری تو کوئی عید بقرعید کوئی خوشی کوئی پرسنلی میری تو ان کے خان صاحب کے بغیر مکمل نہیں ہے, تو وہ والا مزہ تو نہیں ہے, عید والی بات نہیں ہے. ایک ویسے بھی ہمیں ماحول میں ہی اتنی سوگواری نظر آتی ہے, ہمارے اتنے ورکرز کو اندر بند کیا ہوا ہے, ان کے ٹرائل ہو رہے ہیں, فیملیز ان کی سفر کر رہی ہیں, تو اس لیے میں مطلب اس طرح سے نہیں کر پا رہی ہے. ٹھیک ہے, کوئی ایشو نہیں ہے, لیکن یہ کہ ظاہر سنت ہے. اور ہمارے ایک اچھی بات یہ ہے کہ اتنی مہنگائی میں چلو اللہ کرے کہ آج عید کے دن لوگوں کو اتنی توفیق ہو جائے کہ جو آپ جانور قربان کریں وہ حقداروں کو, جو اللہ کا حکم ہے اس کے مطابق ان تک پہنچائیں. کم از کم چلو سال میں 1 دن گوشت تو کھائیں گے لوگ. ٹھیک ہے. مریم نواز کے 10 نام بتانے پڑیں گے, کیا کیا نام رکھیں گی؟ تو شروع کرتے ہیں. آپ نے 10 نام بتانے مریم کے, وہ اچھے نام بھی رکھ سکتی ہیں, کرٹیسائز بھی کر سکتی ہیں. دیکھیں میں برے نام کسی کے نام ان کا بڑا خوبصورت ہے, مریم, اور اس کو میں بگاڑنا نہیں چاہتی. ٹھیک ہے, لیکن یہ کہ اچھے نام بتا دیں, کیا اس کو سوٹس پرسنالٹی کے حوالے سے کرتے ہیں؟ اب مجھے نہیں پتا جی, مجھے ان کی پرسنالٹی کوئی اتنی انسپائرنگ لگتی نہیں ہے, اس لیے میں کچھ کہنا, اور عید کا دن ہے میں اس لیے کچھ اس میں کہنا نہیں چاہ رہی. دوسرا انہوں نے ڈیفیمیشن لاز بنا دی ہیں. ڈسفرمیشن لاز, جی ہاں, تو ان کا وہ اسی وجہ سے ہی بنے ہیں کہ ان کو نہ کوئی کچھ کہتے, ان کو کوئی کچھ نہ کہ, اس چکر میں انہوں نے پورے پنجاب کے لوگوں کو بکرا بنا کے حلال کر دیا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک وہ غیر جمہوری ہے, خاصی کافی مصنوعی ہے. ایج تو میں سمجھتی ہوں اٹس نیچرل, ایجڈ ہونا اور ایج کے ساتھ زیادہ ایج نہ کرنا مصنوعی تو کوالٹی ہے, لیکن کافی بات چیت کرنے میں بھی بہت ان کا کوئی نیچرل سٹائل نظر نہیں آتا. مریم نواز کی اچھی بات کون سی لگتی ہے؟ مریم نواز کی اچھی بات آئی تھنک کہ وہ اپنے والد صاحب سے ان کی محبت جو ہے نا وہ اچھی بات ہے, اچھی لگتی, کیونکہ میں اپنے جب سے میرے والد صاحب کا انتقال ہوا ہے میں ان کو بہت مس کرتی ہوں. تو جو باپ بیٹی کا رشتہ ہے نا, میں اس کو رسپیکٹ دیتی ہوں چاہے کسی کی بھی ہو. تو اس لیے مجھے ان کی یہ والی بات, آلدو کہ انہوں نے اس میں سے بہت فائدے بھی اٹھائے ہیں, لیکن چاہے اچھا ہے یا برا ہے, سیاست اور باقی چیزیں ایک طرف, لیکن جو باپ بیٹی کا ایک رشتہ ہوتا ہے اور ایک محبت ہوتی ہے وہ ایٹ لیسٹ مجھے ان میں نظر آتی ہے. کون سی چیز ایسی لگتی ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مریم کو نہیں کرنی چاہیے, مریم کو ان چیزوں سے باہر آ جانا چاہیے, ایک اچھی پولیٹکس جانا چاہیے, آپ کی طرح پولیٹکس کریں؟ آپ مجھ سے پوچھے کہ کون سی ایسی باتیں جو انہیں کرنی چاہیے, آپ تو سارے کر دیں. ڈوز اینڈ ڈونٹس میں ڈونٹس ہی زیادہ ہیں, اس لیے تو میں ان سے ڈس ایگری کرتی ہوں. ٹھیک ہے. اچھا میں انہیں سجیسٹ کرتی ہوں کہ اب تو خیر کیا کرنا ہے, انہوں نے اب وہ آ چکی جس طریقے سے آنا تھا, لانچنگ ہو گئی ان کی, اور لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس سے بہتر طریقے سے وہ آ سکتی تھیں. خواتین کی پاکستان میں سیاست میں جو انٹری ہے ابھی تک سوائے ہماری پارٹی کی خواتین جو آئی ہیں زیادہ تر ڈائناسٹک پالیٹکس کے تھرو آ رہی ہے. وہ کوئی اچھا پریسیڈنٹ سیٹ نہیں ہو رہا. ہم خواتین, میرے جیسی خواتین یا مڈل کلاس فیملیز کی
पढ़े लिखी फैमिलीज की खवातीन जब देखती हैं तो वो यही एक इम्प्रेशन है कि भाई बाप आपका या माँ आपकी या कोई खानदान का मेन बंदा किसी मेन रोल पे होगा तो आप क्वालिफाई करते हैं आने के लिए। और फिर उसमें सबसे बुरी बात ये है कि जो इस तरह आ रही हैं, चाहे वो आसफा भुट्टो आई है, तो चाहे ये आई हैं, या पहले बेनजीर आई थी, या व्हाटएवर, तो इनको तो लोग समझते हैं कि ये क्वालिफाई करते हैं कि ये सियासतदान होने चाहिए, लेकिन बाकी कोई खातून क्वालिफाई नहीं करती। इनके दौर में आज अगर ईद वाले दिन सनम जावेद और आलिया हमजा और डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी खवातीन बंद है अंदर और उनके हकूक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं हो रहा और पुलिस गर्दी हो रही है, मेरा नहीं ख्याल है कि मैं इनको एज ए पॉलिटिशियन कोई क्रेडिट देने ठीक है, ईद का कोई वाकया जो हमारे नाज़रीन को सुनाना चाहती हूँ, स्पेशली जो आपको याद हो कि ये वाकया बड़ा मुझे याद रहेगा ईद का स्पेशली। ऐसा अब बहुत सारे वाकयात हैं कोई ऐसा हो जिसमें आप समझती हो कि ये वाकया मेरे लिए ठीक नहीं हुआ, या कोई ऐसा वाकया जो आपके लिए बड़ा बेहतरीन साबित हुआ? देखिए, ठीक नहीं हुआ तो यही है कि लास्ट ईयर मैंने नोट किया कि अल्लाह मियाँ ने जो मौके दिए होते हैं ना, उनको जब तक हैं आपके पास तो उनको ज़रूर सेलिब्रेट करना है तो करें। पिछले साल हम बेबस थे, ईद पे हम बिल्कुल बंद थे, ना किसी को मिल सकते थे, तो मतलब उस वक्त महसूस ना हमने कुर्बानी की, हमें जान के लाले पड़े हुए थे उस वक्त, तो बड़ा महसूस हुआ कि यार अपने मुल्क में ये ईद का दिन है, इस वक्त तो हर बंदे के लिए एक आम माफी का होता है, तो हमने तो कुछ किया भी नहीं है तो हमारे साथ ये सलूक हो रहा है, बच्चे पास नहीं थे, तो बड़ा तकलीफ का टाइम गुजारा, ये बहुत याद रहेगा। जी हाँ। तो उसके बाद अच्छा यही है कि अब हैं सारे, और अब मुझे खैर बचपन की ईदें याद आती हैं जब दादा दादी होते थे, वालिद साहब होते थे, सारे इकट्ठे मिलते थे। मेरा ये ख्याल है कि ईद एक ऐसा टाइम है कि जब आपको उसमें मेमोरीज बनानी चाहिए, खास तौर पे अपने बच्चों की, आपको उनको बचपन में सो शरारती के, थी आप? मैं ये बात कंप्लीट करूंगी कि सो के ईद ना गुजारें, ईद को ईद समझ के गुजारें। मिलने जुलने का दिन है, मिलें जरूर, खाना कोई भी फेस्टिविटी, ये मेमोरीज बनती हैं, और ये आप अपने लिए नहीं अपनी आने वाली नस्लों को ये समझाएं, अल्लाह का हुक्म है। शरारती मैं बहुत ज्यादा थी, हद से ज्यादा शरारती थी। कभी शरारत में किसी गली मोहल्ले वाले के घर का बटन प्रेस करके भागी हूँ? कौन सा दिन है जो नहीं किया, यही तो करते थे और क्या करते थे। वाह, क्या बात सारी है। शरारतें की हैं। ये बात हुई ना। दोपहर के 2 बजे जाके, गर्मी शदीद, भावलपुर में हम लोग थे उस वक्त, तो लू चल रही होती थी, और मेरी वालदा और अब्बू ने इन सब ने इंश्योर करना कि ये सारे बच्चे अंदर रहें, कूलर भी चल रहे, उन्हें एसी तो बाद में ज्यादा हुए, पहले कूलर चलाते थे। तो मैं इंतजार में होती थी कि जैसे ये जाके कहीं आगे पीछे होंगे। उसके बाद हमने ये गर्मियों के मौसम में, तो वो बांस का वो लेके ना आगे से उसको बीच में से चीरा लगाना, ठीक है, और फिर उसके बाद जो पड़ोसियों की अंबियां थी ना, उसमें यूं ऐसे फिट करके ऐसे ऐसे घुमाना, तो वो बिल्कुल ना वो गिरती थी ना कुछ, उसमें फिट हो जाती थी। फिर वो उतार के रख लेनी। अच्छा, तो वो अंबियां दोपहर को तोड़ने का मिशन होता था। मुझे खाने का कोई शौक नहीं था, मुझे सिर्फ तोड़ने का शौक। छोड़ने का शौक वो था। तोड़ के फिर मैं बाकियों को खिलवाती थी, जो मेरे बहन या कजन हैं, ये कच्ची अंबियां खाने के शौकीन थे। ठीक है, खट्टी अंबियां इन्होंने खानी, और वो इनको फिर किसी को नक्सीर फूटनी, किसी का कोई मसला होना, और मैं गर्मी में 2 बजे दोपहर के गायब होके ये कर रही होती थी। सही। तो फिर मुझे एक आध दफा में पकड़ी गई, तो फिर बड़ी मार पड़ी उसके बाद। ठीक है, आपका एक वीडियो बड़ा वायरल हुआ था जिसमें आपके ऊपर तशद्दुद हुआ था और आपके गर्दन और जख्म थे पीठ के पीछे, तो ये क्या माजरा हुआ था, क्या वाकया? ये 9 मई को जी डी चौक पे हम खवातीन, निहत्ती खवातीन 25-30 होंगी मैक्सिमम, और पुलिस ने खुद इजाजत दी कि आप कर लें प्रोटेस्ट, सामने खड़े हुए थे 100 के करीब गियर्स पहन के, इस्लामाबाद पुलिस के, माशाल्लाह जवान मर्द हमारे, बहुत फर्शनास हमारे भाई जो नीली वर्दी पहनते हैं वो खड़े हुए थे, और हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे। तकरीबन 9:45 बजे मैं वहां पहुंची हूँ, 10 बजे लाइट गई है, और उसके बाद वो हमारे जो जवान मर्द फर्शनास भाई हैं, उन्होंने कहा चलो अब फर्शनासी का टाइम है, उन्होंने अपने डंडे लिए और हमारे पे टूट पड़े। चले आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सेगमेंट हमारे पास आ रहा है मशवरा। अब आपको देने हैं बड़े बड़े सियासतदानों को मशवरे, क्योंकि अब आप बन गए सीनियर पॉलिटिक्स, और कुछ देंगे आप अपनी जूनियर को मशवरा। पहला नाम आया शेख रशीद अहमद को, क्या मशवरा देंगे? वो तो बहुत सीनियर सियासतदान है, उन्हें मैं क्या मशवरा दूं? देना पड़ेगा। मेरा ख्याल है कि अब वो कुर्बानी पे कुर्बानी होगी वाला काम खत्म हो गया, बहुत ज्यादा ही कुर्बानी हो गई अब कुर्बानी पे। लेकिन उनका अभी जो रिसेंटली ये वाले जुमले अब उन्हें मैंने उनका प्रोग्राम किया शो, रिसेंटली उन्होंने कहा कि कुर्बानी होगी और इसके साथ कसाई भी तैयार है और खाल इस मर्तबा सूखेगी।
चलो अल्लाह करे इस दफा जो वो कुर्बानी कह रहे हैं वो हो जाए सही। हो जाए, हाँ, ये बड़ा अरसे से सुन उनको रहे मैं हैं। यही मशवरा दूंगी कि इस दफा फिर हो जाए, करवाए इस मरतबा हो जाए। मौलाना फजल रहमान साहब को क्या मशवरा देंगे? मौलाना फजल रहमान साहब को कहूंगी कि आप ना सियासत और मजहब को अलग अलग रखें, इस्तेमाल करें, स्पिरिट उसकी एक ही है, लेकिन सियासत के को चमकाने के लिए मजहब को इस्तेमाल ना करें। बिलावल भुट्टो को क्या कहेंगे, मशवरा क्या देंगे उनको? मैं उन्हें कहूंगी कि आपके जो हाथी के दांत असली वाले ना खाने वाले वो दिखाया करें, दिखाने वाले आपके और हैं, खाने वाले और हैं। ये जो डिफेमेशन लॉ पास हो गया और वो जो ऑर्डिनेंस पास हो गया असेंबली में, और फिर जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है, इस पे आपके असली खाने वाले दांत हमें नजर आने चाहिए। ठीक है, और आसिफ जरदारी साहब के लिए क्या मशवरा है? आसिफ जरदारी साहब के लिए मशवरा ये है कि सियासत में सफाकी नहीं होनी चाहिए। सफाकी नहीं होनी चाहिए। सनम जावेद के लिए क्या मशवरा है? सनम जावेद के लिए ये मशवरा है कि पेवस्ता रहे शजर से उम्मीदें बहारक और डटी रहे, इंशाल्लाह आएंगी बाहर और पूरे जोर शोर से आएंगी, और हमें उन पे बहुत फख्र है। और एक बहुत अच्छा एडिशन है पाकिस्तान की खवातीन के लिए, एक सिंबॉलिकली एक इस्तारा है वो कि ठीक है, आप आम बैकग्राउंड से उठ के भी बहुत बड़े काम कर सकते हैं। अच्छा, जनाब आगे है हरीम शाह को क्या मशवरा देंगे? उनसे कहूंगी कि बस सुकून से अपनी जिंदगी गुजारें, राह enjoy रास्त पे आ जाएं, ये नहीं कहना चाहते? मैं किसी को क्या कहूंगी कि किसी की राह क्या है, ये तो मैं सॉरी नहीं कह फरमाद सकती। रहा था। अच्छा मैं सिर्फ ये कहूंगी कि अच्छी टाइम गुजारें, एंजॉय करें जाए। जनाब शहबाज शरीफ साहब के लिए मशवरा? शहबाज शरीफ साहब गाना बहुत अच्छा गाते हैं, उस पर फोकस करें। उसके फोकस करें। जनाब नवाज शरीफ साहब के लिए कोई मशवरा? वो कबूतर बहुत अच्छे उड़ाते हैं, उस पर फोकस करें। तो आप लोगों ने तोते उड़वा दिए। वो अब उड़ गए हैं ना, तो आप कबूतर उड़ाएं। मरियम नवाज के लिए मशवरा? उनको मशवरों की जरूरत नहीं है, बस ये कहूंगी कि थोड़ी सी ना, अगर सियासत करी है तो बर्दाश्त के साथ करें। बर्दाश्त के साथ। अज़मा बुखारी के लिए मशवरा? वो कुछ भी ना करें तो बेहतर है, वो गुलामी कारी हैं, अच्छी कारी हैं। ठीक है। हिना परवेज भट्ट के लिए कोई मशवरा? वो तो बेचारी इररिलेवेंट हो गई हैं। इररिलेवेंट हो गई है। ठीक है। अस्मा कारदार के लिए कोई मशवरा? उनके लिए मशवरे बेकार हैं, ऐसे लोगों को मशवरे नहीं देने चाहिए जिन पे असर नहीं करते। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और क्या मशवरा देंगी अलीमा खान को? उनसे हम मशवरे मांगते हैं, उनको हमने क्या मशवरे देने, लेकिन एक बड़ी बहादुर बहन के तौर पे उन्होंने अपने रोल को एस्टैब्लिश किया। ठीक है। शेर अफजल मरवत साहब को क्या मशवरा देंगी? शेर अफजल मरवत साहब जो है ना, वो काफ़ी कैपेबल आदमी है। मैं उनको ये मशवरा दूंगी कि आप अपनी जितनी एनर्जी है ना, वो इस वक्त पॉजिटिव पार्टी के और खान साहब की जो जिद्दोजहद है या जो पॉजिटिविटी है उसमें लगाएं तो बहुत फायदा होगा। ठीक है। बैरिस्टर गौहर साहब को क्या मशवरा देंगे? बैरिस्टर गौहर साहब को मैं कहूंगी कि थोड़े सख्त हो जाएं, बहुत नरम है, बहुत नरम है, ज्यादा नरम है, सख्त हो जाए जी। बहुत नरम है और बहुत ज्यादा तहम्मुल मिजाज है, थोड़ी सी सख्ती भी चाहिए। ठीक है। उमर अयूब साहब के लिए मशवरा? उमर अयूब साहब बहुत नाइस आदमी है, मेरे भाई हैं और बड़े दिलेर हैं। उनको मैं मशवरा दूंगी कि वो जो बतौर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जरा डट जाएं, सख्त हो जाएं। ठीक है। ईद के लिए नाजरीन के लिए कोई मशवरा? ईद के लिए ये मशवरा दूंगी कि देखें, अल्लाह ने अगर आपको तौफीक दी है कि आज आप उस सुन्नत इब्राहिमी पूरी कर सकते हैं, कुर्बानी दी है, तो फिर कुर्बानी का सारा गोश्त डीप फ्रीजर में मत रखना। लोड शेडिंग की वजह से वो सारा खराब हो जाएगा, आप बीमार होंगे बाद में खाएंगे तो। ठीक है। जिसका हक है उस तक पहुंचाएं। कोशिश करें कि जो आपके जितने हिस्से बनते हैं आपके जानवर में से, वो फौरी तौर पे जिसका हिस्सा है वो उसको पहुंचाएं, और अजीजों अकरबा को खाने खिलाएं। फ्रीजर में गोश्त संभाल के रखने का फायदा नहीं होता। ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है रैपिड फायर, और नेक्स्ट रैपिड फायर है ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन है, और इस ट्रांसमिशन में हम ले रहे हैं छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद आएंगे रैपिड फायर खेलेंगे। रैपिड फायर में आपसे बड़े आम पॉलिटिक्स के सवालात किए जाएंगे। आपने सिर्फ एक लफ्ज बोलना है, आप जितना जल्दी प्ले करेंगी उतना ही आपको रेट किया जाएगा। तो नेक्स्ट ब्रेक के बाद दोबारा मुलाकात होती है जी। वेलकम बैक। ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन, हमारे साथ कमल शौदम मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है, सीनियर सियासतदान बन चुकी हैं, और एक्स जो है वो MNA भी रह चुकी है, और आने वाले दिनों में इनकी किस्मत की दीवी जो कह रही है कि वो दोबारा MNA बनने जा रही हैं। तो रैपिड फायर खेलते हैं जी। सबसे पहले मुस्लिम लीग नून के कुछ कैंडिडेट्स के नाम लूंगा, उनको आप जानती भी हैं, आपके अपोनेंट भी रहे हैं। तो आपने सिर्फ उनके लिए एक लफ्ज बोलना है, आपने जितना अच्छा प्ले किया हम आपको उतना अच्छा रेट करेंगे। तो सबसे पहला नाम आया जी राना सनाउल्लाह।
رانا ثناء اللہ. ایک لفظ جلدی. صفاق. صفاق. میاں جوید لطیف. منافق. منافق. مریم نواز. کیا کہوں ان کے بارے میں. بولیں نہیں بولنا اسکپ کر دیں. اسکپ ہے. عظمہ بخاری. غلام. خواجہ آصف. اب کہنے کو تو بڑا دل کر رہا ہے کہ کچھ کہہ دوں. جی یا سکپ کریں یا بولیں, اسی حوالے سے آپ کو ناظرین بھی ریٹ کریں گے کتنے آپ سکپنگ پہ جا رہی ہیں, کن کو کیا ریٹ دے رہی ہیں. خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ منافق. منافق. جناب خواجہ سعد رفیق. کیا کہیں ان کے بارے میں. لوہے کا چنا کہہ رہے ہیں. لوہے کا چنا نہیں رہے وہ, اب نہیں رہے. ٹھیک ہے جی, آپ وہ بھی سکپ کر کے. چنا ہے اب. توتا چنا باجے گا. وہ کیا ہوتا ہے؟ بس اب صرف شور شرابہ. شور شرابہ کریں. ٹھیک ہے. ہینا پرویز بٹ. غیر ضروری ہے. ٹھیک ہے, بیچاری بن گئی ہیں جی. شاہد خاقان عباسی. شاہد خاقان عباسی صاحب ایک ڈیسنٹ آدمی. ڈیسنٹ آدمی. اب کچھ ایسے لوگ ہیں جو آپ کی پارٹی کو چھوڑ چکی ہیں اور کچھ امیدیں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان تحریک انصاف آنا چاہتے ہیں. سب سے پہلا نام ہے فواد چودھری کا. ان کے لیے کیا آپ کا ایک لفظ ہے, بولیں. انٹیلیجنٹ. اسد عمر. کیا کہہ سکتے ہیں, بڑا موقع تھا ان کے پاس مگر انہوں نے ڈسپوائنٹمنٹ. علی زیدی. ڈسپوائنٹمنٹ. فیاض الحسن چوہان. ڈسکسٹنگ. ٹھیک ہے. علی نواز زمان. مظلوم. عمران اسماعیل. ڈسکسٹنگ. راجہ ریاض الحق, جو وہ سب کا پوزیشن لیڈر راجہ ریاض فیصل آباد والا, وہ بھی چھوڑ گیا تھا. جی ہاں, منافق. ٹھیک ہے. اب ہیں آپ کے کولیگس ہیں اور پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے. ایک لفظ بولنا ہے. پرسنالٹیز ہیں آپ کے ساتھ, ان کے کولیگس ہونے کے ناطے اس کے ساتھ ساتھ آپ کے سیاسی بڑے آپ کے رشتے ہیں. سب سے پہلا نام میرے سامنے ہے بیرسٹر گوہر. پروفیشنل. عمر ایوب. ڈیرنگ. شبلی فراز. سنسیئر. مراد سعید. لوئل. علی محمد خان. ڈیرنگ. ٹھیک ہے. شہر یار افریدی. وہ تو بھائی ہے میرا. بھائی ہے. ٹھیک ہے. ڈیرنگ. بہادر بھائی. شیر افضل مروت. دلیر. شعیب شاہین. وہ بھی دلیر ہے. علی امین گڈا پور. دبنگ. علیمہ خان. وفادار. بشرا بی بی. بہت وفادار. طیبہ راجہ. بہادر. صنم جاوید. بہت بہادر. جناب ڈاکٹر یاسمین راشد. دبنگ. محبوب سلطان. دبنگ. شیخ رشید. مظلوم. چلے جی لیڈرشپ پہ آتے ہیں جی. دیکھتے ہیں کیسے ریپڈ فائر کھیلتی ہیں. سب سے پہلے ہے مولانا فضل الرحمان. کیا کہیں ان کو, اسکپ کر دیا جی. آج کل آپ کی پارٹی نے سیز فائر کیا ہوا ہے اس لیے ہاں میں ان کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہتے جی. آصف زرداری. ایک لفظ. شاطر. بلاول بھٹو. منافق. آصفہ بھٹو. ان کو کیا کہوں, irrelevant. نواز شریف. ہنسی نکلی ہے. نواز شریف بیچارہ. شہباز شریف. یہ بیچارہ بنانے والا. ٹھیک ہے. مریم نواز. وہ بھی مکہ. عمران احمد خان نیازی. مرشد. جی تو عید کی اسپیشل ٹرانسمیشن ہے اور اس وقت آپ لوگوں نے بڑے اچھے کھانے جو ہے وہ بنا لیے ہیں. تو ہمارے ساتھ کنول شوذب موجود ہیں. کنول شوذب, اس کی عید کے بعد, آج کی عید کے دن کے بعد وہ ٹرو پرو شروع جو ہوتا ہے, جو آپ لوگ سسرال بھی یا میکے جاتے ہیں لوگ, اس کے لیے کیا تیاریاں کی ہوئی ہے؟ دیکھیں اب تو سسرال میکے والا کام ہی ختم ہو گیا ہے. نہیں, میکے باپ کے سر سے میکے ہوتے ہیں, والدہ بھی گئی ہوئی ہے نہیں یہاں پر, بھائی ہوتا ہے یہاں پہ تو ہم دونوں مل لیتے ہیں, باقی بہنیں یہاں ہیں نہیں. اور سسرال والے جو ہیں وہ بھی ماشاءاللہ سارے ایک ہی جگہ ہم اکٹھے ہوتے ہیں. تو اب تو سارے اس پوزیشن میں ایک فیملی ہے, نہ سسرال نہ میکا, اب تو اکٹھے ہوتے ہیں,
टाइम ढूंढते हैं, ईद एक ऐसा मौका है। वैसे कंवल, आप जितने शरारती बताया है, तो वो जब बचपन में गोलड़ा छपाकी जुमेरात आई है, जड़ा पीछे वेखे ओदी शामत आई है, वो भी खेला था? वो गोलड़ा छपाकी नहीं है, कोकला छपाकी। वो गोलड़ा मेरे मुंह से कोकड़ा निकल गया जी, कोकड़ा बहुत खेली छपाकी। है, बहुत खेली है, हर तरह की गेम। तो किसकी सही कोकला खेली? छपाकी, फिर उसके बाद पिट्ठू गरम हम बहुत खेला करते थे, इसलिए मेरा निशाना बहुत जबरदस्त है। पनाह मांगते थे लोग मुझसे। फुटबॉल बहुत खेलते थे, क्रिकेट बहुत खेलती थी, दरख्तों पे चढ़ना, दीवारों पे से चढ़ना, शरारतें करना, इस तरह के सारे, मैंने बताया ना दोपहर को मेरा फेवरेट काम होता था अंबियां चोरी करना, तोड़ना और सारे घर को खिलाना। खुद नहीं खाना, खुद भी मैं खा खुद नहीं सकती खाना। थी, मुझसे खाई नहीं जाती थी। अच्छा, जब ये कोकड़ा छपाकी जुमेरात आई, ये जब खेलती थी तो किसकी शामत आती थी? किसकी? जो होता था, जिसके हत्थे जो चढ़ जाए। जो हत्थे चढ़ जाता। मैं नॉर्मली, मेरे कजन्स जो थे, मैं उनके साथ खेलती थी, तो हाँ। मैंने हॉकी खेलनी, मैंने फुटबॉल खेलना, क्रिकेट खेलनी और बड़ी अच्छी खेलनी, और हार्ड बॉल से खेलते थे। तो इसलिए मेरा जो है ना अभी तक वो वाले हालात है, मैं कोई बहुत ज्यादा नर्मो नाजुक वाले गेम्स खेली नहीं कभी आज। ठीक है, आप बहावलपुर से ताल्लुक है, सराइकी तो आपको आती होगी, थोड़ी तो थोड़ी आती है, तो कोशिश करके बोले कुछ लफ्ज ऐसे हमारे नाजरीन को, आज की ईद की विशिंग जो है वो आप अपनी मकामी जुबान में करेंगे। मैं अपने जो हल्का है 166 की जो गयूर अवाम है, मेरे जितने भैणी भरा हैं, मेरे बुजुर्ग हैं, जिहड़ियां मावा हैं, सारियां को मेरी तरफों ईद मुबारक है। और बस इतना ही काफी है। मेडिया आज भेड़ा, मेरी भिरा, गर्मी की वजह से 50 डिग्री टेम्परेचर है, बिजली आ नहीं रही है, पानी के मसाइल हैं, तो ऐसे में भी मेरे इलाके के जो बहादुर लोग हैं वो डट के इमरान खान के साथ खड़े हैं, इस पे मैं उन्हें सलाम पेश करती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ कमल शोजा मौजूद थी, स्पेशल ट्रांसमिशन ईद की हम हमारे साथ मौजूद हैं। गुफ्तगू आपने सुनी है, और रेट फेयर जो है वो आप खुद करेंगे। कमेंट सेक्शन में फीडबैक जरूर दीजिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट ईद की ट्रांसमिशन में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक अल्लाह हाफिज।